اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ تیرا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بہت بہت کرم ہے جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے انتہائی خوفناک زلزلہ تھا کل رات کو انتہائی خوفناک زلزلہ آیا 6.8 کے قریب ارتھ کوئک سے جس کی وجہ سے بے انتہا جو ہے خوف پایا گیا ہے پبلک میں اور وہ سب لوگ گھروں سے باہر آ گئے بہت اللہ کا شکر ہے کہ بہت کم نقصان ہوا ہے 50 سے لے کے 70-80 کے قریب لوگ ابھی تک زخمی ہوئے ہیں 2-3 کا ہارٹ اٹیک سے فوت ہو گئے ہیں باقی کچھ ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں بھگدڑ بہت زیادہ مچی ہے کچھ لوگوں نے جو ہے چھلانگیں لگائی ہیں انہیں چوٹیں آئی ہیں فریکچر ہوئے ہیں پاؤں ٹوٹے ہیں ٹانگیں ٹوٹے ہیں اور کچھ جگہوں سے دیواریں ٹوٹی ہیں بلڈنگز میں ہیئر کریکس آ گئے ہیں میرا کیونکہ شعبہ کنسٹرکشنز کا ہے کنسٹرکشن ڈویژن کے حوالے سے اس کے سی سی کو میں آج اس کو زلزلے کو اس طرف لے جاتا ہوں جو بلڈنگ بنانے کے دوران ہم ترائی نہیں کرتے کیورنگ نہیں کرتے پھر بلڈنگ میں جو بیئرنگ ہوتی ہے لوڈ بیئرنگ جگہ ہوتی ہیں اس کی سٹرکچر کا خیال نہیں کرتے اس کی وجہ سے بے انتہا نقصان ہوتا دواریں گری بھی ہیں بلڈنگز میں ہیئر کریکس بھی آئے ہیں اور بہت زیادہ نقصان ہوا اسلام آباد میں کافی نقصان ہوا ہے پہاڑی علاقے جو کے پی کے ہیں وہاں پہ بہت زیادہ نقصان ہوا ہے اور لاہور میں بھی کافی جھٹکے محسوس کیے ہیں پورے پاکستان میں جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں اور اس کا یہ جو سلسلہ سٹارٹ ہوا یہ تقریباً افغانستان کا ایریا تھا اس میں افغانستان سے سٹارٹ ہوا ہے 200 فٹ نیچے سے اپروکسیمیٹلی سٹارٹ ہوا یہ اور کچھ منٹ پہلے میں نے محسوس کیا تھا میں خود مری میں موجود تھا بہت شدید جھٹکے تھے میں نے محسوس کیا تھا کہ جو اللہ تعالیٰ کا ایسا نظام ہے کہ 10-15 منٹ پہلے میں نے کتوں کو بھونکتے ہوئے نہیں کتوں کو روتے ہوئے سنا ہے کتوں کو روتے ہوئے سنا ہے جیسے کہ وہ رو رہے ہیں اور اکٹھے بیٹھ کے رو رہے ہیں جو لڑتے ہیں بھاگتے ہیں بھونکتے ہیں وہ چیز الگ ہے میں نے میرے ابھی تک جو ہے نا خود اچھی طرح بہت زیادہ اس میں ہوش نہیں آئی مجھے ابھی تک لیکن میں نے 15 منٹ پہلے سے ہی میں ڈسٹرب تھا کہ یہ کیسے آوازیں نکال رہے ہیں کتے میں نے مجھے اتنا تو اندازہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے جانوروں میں انسانوں کی نسبت جانوروں کو زلزلے کا کافی پہلے پتہ چل جاتا ہے وائبریشن کا یا کسی طرح انہیں ان کی حس زیادہ کام کرتی ہے میں نے اپنے پاس اس ایریے میں کیونکہ پہاڑی علاقہ ہے یہ رات کے وقت کتے بھونک رہے ہوتے ہیں بھاگ رہے ہوتے ہیں تو میں نے ان کو کل زلزلے سے 10 منٹ پہلے روتے ہوئے دیکھا ہے اکٹھے بیٹھ کے اور یہ جو ہے پھر میں دوبارہ اسی طرف آؤں گا کنسٹرکشن کی طرف کہ جو بھی ہوا ہمیں اپنے ہمارے گناہوں کی ہم توبہ کریں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور سنسیئرلی جو ہم کام کر رہے ہیں کام کو کریں اور گزارش یہ ہے کہ جو ہمارے ارتھ کوئک کی وجہ سے جو بلڈنگز میں بے شمار ہیئر کریکس آئے ہیں جو دیواروں میں ہیئر کریکس آتے ہیں میری بے شمار جو ہیں ویڈیوز ہیں جو ہیئر کریکس سے ریلیٹڈ ہیں تو گزارش یہ ہے کہ اس کے اوپر بہت زیادہ آپ دیر بلڈنگ کو کیئر کریں بلڈنگ کو کہ ہیئر کریکس آنے کی وجہ نہ بنے اس کو کنٹرول کریں اس نظریے سے بنائیں کہ ہیئر کریکس نہ آئیں تو میں دوسری ویڈیو میں